अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं निसार अली खान और तुसी पर देख रहे हो निसार न्यूज़ नेटवर्क और छछ न्यूज़ नेटवर्क। अज मैं लगा चाह तहसील हजरत ग्रां खोरा खैल ने मौजूद हाँ। खोरा खैल ने माशाअल्लाह अजीम शख्सियात रही ने, दो भाई माशाअल्लाह किले अहमद खान और परवेज़ खान। ये कनाडा और अमेरिका ने मुकीम ने माशाअल्लाह, और इन्हें उत्थे रह करी अपने इलाके से सोचा है और इतने कई मनसूबे लेके आए, कई फलाई मनसूबे लेके आए हैं, जिन्हें जो एक तुसी देख सकते हो सामने इन्होंने एक मोहम्मद हिताब खान अस्पताल है और इसके अलावा दीगर कई मनसूबे फलाई मनसूबे जो तकरीब नहीं पता चल सोन। आज एक बेहतरीन ना एक गर्ल्स कैंपस स्कूल नहीं ओपन करने, इसने माशाल्लाह बहुत सारे मेहमान खसूसी मेहमान शख्सियात मौजूद हैं और तकरीब जारी है। आओ तो साथ तकरीब नहीं खड़ने ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Jazakallah, thank you so much. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, DC राव आतिफ साहब, हमारे चीफ गेस्ट वसीम बादामी, मेरे बड़े भाई अकील खान, हमारे कज़न अशफाक खान, मेरे जो कनाडा से मेहमान आए हैं ज़ैब भाई, RGW के CEO फैसल, उनके दोस्त रीड फाउंडेशन और मेरे कज़न्स दोस्त, मैं खुद यहाँ मेहमान हूँ, तो अगर मैं किसी का नाम नहीं मेंशन कर सकूँ तो बराए मेहरबानी मेरी माज़रत कबूल कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है कि वेदर बहुत हॉट है और इंशाल्लाह वी विल रैप इट अप क्विकली, हम जल्दी से जो कुछ हो सका इसको कंप्लीट करेंगे। और लेकिन हमारे पास कुछ बहुत अच्छे और खूबसूरत लोग बैठे हुए हैं जिनको सुनना, और ये जो एक जर्नी शुरू हुई थी और वो जर्नी यहाँ तक आज कैसे पहुँची, इसको शायद शेयर करना वो एक नाइंसाफ़ी होगी अगर हम नहीं करेंगे तो सबसे पहले तो मैं मेंशन ये करूँगा कि देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। जब आप अल्लाह सुब्हानहू तआला की रास्ते चल पड़ते हैं तो रास्ते खुलना खुद शुरू हो जाते हैं। मुझे और मेरे भाई को नहीं पता था कि 2022 के अंदर जब हम यहाँ आए थे तो हमने कहा कि एक कुछ करते हैं इस गांव के लिए, जहाँ मेरे वालिद साहब इन गलियों में खेले हैं, मेरी वालदा इन गलियों में खेली हैं। तो भाई का बहुत बड़ा विजन है और अल्लाह इसको इससे ज़्यादा एनर्जी दे। मैं तो सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए जब बुलाता है बड़े भाई होने के नाते छोटा भाई पहुंच जाता है, लेकिन असल में वो जो हमने काम शुरू किया था तो हमने तो सिर्फ ज़मीन दे सकते थे, हम बिल्डिंग बना सकते थे, लेकिन हमें नहीं पता कि उस हॉस्पिटल को ऑपरेट किया कैसे जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2022 में आप लोग सब इसी जगह बैठे हुए थे और हमने मिलकर एक वादा किया था कि इंशाल्लाह इसको बनाएंगे। फिर 2024 में RGW एंड अल मुस्तफ़ा का मैं बहुत मशहूर हूँ जो ऑन बोर्ड हुए, और आज मेरा आगे यहाँ दिल खुश हुआ है कि जब हम वहाँ बैठ के कनाडा और अमेरिका में लोग हमें फ़ोन करके बोलते हैं खुराखैल से नहीं, मुल्तान से, लाहौर से,
کہ یار اٹک میں ایک ہاسپٹل بنا ہے, if somebody needs the help go there. تو میں آپ یقین نہیں کر سکے اتنا خوش ہوا کہ جب انہوں نے مجھے بتایا, اور ابھی فیصل بھائی آئیں گے اور وہ آپ سے نمبر شیئر کریں گے کہ 50,000 لوگوں نے او پی ڈی ٹریٹمنٹ لیا ہے. اس گاؤں میں شاید 5-10 ہزار لوگ رہتے ہوں گے, لیکن وہ 50,000 کا مطلب ہے کہ آل دا سراؤنڈنگ ایریاز آر بینگ ٹریٹڈ اینڈ گیٹنگ بینیفٹ فرام دس فیسلٹی. پھر اس کے بعد جو بگ مائل سٹون ہے وہ 1200 کیٹرک سرجریز. اب کیٹرک سرجری یہاں پہ ایک آدمی کا شاید ارمان ہی رہ جاتا تھا کہ وہ ساری زندگی اپنی بینائی چلے جاتے ہوئے خود دیکھتا تھا اور وہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا کہ وہ پشاور جائے یا کسی بڑی جگہ وہ ٹریٹمنٹ لے. تو پھر 2024 میں جب ہم آئے, ہم نے اسٹارٹ کیا, اور آج ہم آ کے ہم نے دیکھا ہے کہ کتنے غریب لوگ جو ہیں, کل ان کی سرجریاں ہوئی ہیں, ابھی ان لوگوں کو چشمہ مل رہا ہے, اینڈ دے آر سو ہیپی. اور کل میں یہاں آیا تھا تو بھائی نے مسجد بھی بنائی ہے, تو وہاں ہم نے پہلی نماز پڑھی, تو وہاں ایک صاحب بیٹھے تھے, تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ تو مجھے کہنے لگے کہ میں 410 سے آیا ہوں. تو میں نے کہا وہ آپ کو کیسے پتا چلا اتنا دور؟ کہتے جی ہمارے پاس ٹریٹمنٹ نہیں ہے, تو دیٹس وائی وی کیم ہیئر. تو میں نے ان سے کہا کہ میں میرے والد صاحب کے لیے دعا کر دی, والدہ کے لیے دعا کی. انہوں نے کہا آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں, یہ دل دھڑکتا ہے دعاؤں کے ساتھ. So that's the way you have to touch the heart of the people. اور آپ کو سب یاد ہوگا اور آپ سب وٹنس ہیں کہ پچھلے سال جب یہاں پہ اقرار الحسن تھے, قاسم علی شاہ تھے, امی یہیں اسی سیٹ پہ بیٹھی ہوئی تھی, اور آپ سب نے کھڑے ہو کے امی کے لیے جب تالیاں بجائی تھی تو امی رونا شروع ہو گئی تھی. اور اس وقت فیصل اور ان کی ٹیم موجود تھی, تو امی نے کہا اب جو بیٹا آپ لوگوں نے نیکسٹ کام کرنا ہے وہ اسکول بنانا ہے, اور اس گاؤں میں ہائی اسکول نہیں ہے, یہاں کی بچیوں کو, یہاں کی ماؤں کو ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے. تو وہ سپنا جب امی نے یہاں سے بیٹھ کے, بزرگ تھی, دعا تھی, انہوں نے یہاں سے بیٹھ کے ایک انیشیٹو لیا, اور اسی طرح بھائی فوراً آن بورڈ ہوئے. انہوں نے کہا جی زمین حاضر ہے, ہم نے کہا بلڈنگ بنا دیں گے, جیسے آپ بولیں گے ہم آپ کو کر کے دیں گے, آپ نے صرف مینجمنٹ لے کر آنی ہے. پھر RGW آن بورڈ ہوئی, اور انہوں نے اس دفعہ اس سے بھی خوبصورت آرگنائزیشن ریڈ فاؤنڈیشن, جو کہ ایک ورلڈ وائڈ بہت بڑا نام ہے, ریڈ فاؤنڈیشن کو آن بورڈ کیا ہے. تو علاقہ خیل کے لیے بہت بڑی نیوز ہے کہ اتنی بڑی آرگنائزیشن جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ اسکول چلا رہی ہے, وہ آپ کی بچیوں کو ایک پردگی کے ساتھ, ایک چار دیواری کے اندر, جہاں کوئی مرد نہیں ہوگا, عورت ہوگی صرف اندر ہوں گی, وہاں پہ وہ بچیاں تعلیم حاصل کریں گی انشاءاللہ. یہاں پہ ہائی اسکول بنے گا, اور میری ریڈ فاؤنڈیشن سے گزارش ہوگی کہ سر ہمارے پاس کالج نہیں ہے, تو اگر آپ اس کی طرف اپنی کوشش رکھیں, جو فنڈ چاہیے ہم آپ کو دیں گے, لیکن ہمیں پورخیل کے اندر لڑکیوں کا کالج چاہیے, تو وہ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی اگر وہ بھی اناؤنس کر دیں. امی انفارچونیٹلی یہاں سے جانے کے بعد اللہ کو ان سے زیادہ پیاری تھی. پچھلے سال میں آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ باپ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے, وہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی, اور آج پتہ چل رہا ہے کہ ماں کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. تو امی کی ایک سہیلی ہے جو 60 سال سے ان کی دوست ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت ختیجہ کے کوئی جاننے والے کو پتہ چلتا تھا نا کہ تشریف لائیں گے, تو اٹھ کے جا کے ان کو تحائف دیتے تھے اور ان سے پیار سے پیش آتے تھے. تو ہم نے ریکویسٹ کی, ہماری امی کی بیسٹ فرینڈ, 60 سال سے ان کی دوست, وہ اللہ نے ان کو, آپ کو زندگی دے, اللہ آپ کو حیات رکھے, وہ ہمارے درمیان موجود ہیں, اور انہوں نے, میں نے کہا کہ آپ آئیں اور اس دعا میں ہمارے ساتھ شریک ہوئیں. تو انفارچونیٹلی پچھلے نومبر کے اندر اچانک امی کو بیماری ڈائگنوز ہوئی, اور صرف 3 ویک کا ٹائم ملا مجھے اور میرے بھائی کو. ہم نے رات دن ایک کیا جو ہم سے ہو سکتا تھا. وہ بڑے آنر کے ساتھ اس دنیا سے چلی گئیں. آپ سب کو وہ بہت پیار کرتی تھی. بہت سارے لوگ یہاں موجود ہیں, ان کے فون میں ان کے میسیجز آج بھی موجود ہیں. وسیم بھائی از اے سچ اے بردر ٹو می. اس دن مجھے جینا ہے, تو آج ان کے نام پہ یہ بروز جان کیمپس کا ہم افتتاح کرنے جا رہے ہیں, اور میری صرف آپ سے درخواست یہ ہے کہ ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. پتہ نہیں وہ کہاں ہیں, لیکن جہاں بھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا آپ سب کی دعاؤں کے توفیل اعلیٰ ترین جگہ پہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نیبرہڈ میں جگہ دے. تو چیزوں کو شارٹ کرتے ہوئے میں ابھی آپ کے سامنے کچھ اسپیکر انوائٹ کروں گا. تھوڑے سے ہاؤس کیپنگ رول بتا دوں آپ کو کہ یہ ہماری کچھ شارٹ سرمنی اسپیچز ہیں. اس کے بعد آپ سب کے لیے یہاں لنچ کی ارینجمنٹ ہے,
جو ہمارے VIP حضرات ہیں وہ ہمارے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے اندر جائیں گے تاکہ ہم ان کو ہاسپٹل میں جو اس وقت کل سرجریز ہوئی ہیں وہ پٹیاں کھل رہی ہیں تو تھوڑا وٹنس کریں گے، اور ان کے لیے ہم نے اندر ہی بیٹھنے کی ارینجمنٹ بنائی ہے. تو آپ لوگ سب کھانا کھا کے، اور مجھے پتہ ہے گرمی ہے لیکن ہم سب مل جل کے گرمی کو ختم کریں گے انشاءاللہ. تو سب سے پہلے میں جو گزارش کروں گا وہ میرے دوست جو کینیڈا سے میرے ساتھ تشریف لائے ہیں، وہ فوڈ چین کی ایک بہت بڑی فرنچائز کے مالک ہیں. بزنس مین تو بہت بڑے ہیں لیکن دل ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا دیا ہے. تو مجھے یہ جو ہم نے پروگرام کیا صرف ایک ویک کے نوٹس پہ کیا ہے، اسی لیے وہ کینیڈین ہائی کمشنر اینڈ سو مینی پیپل سپوز ٹو کم لیکن دے کوڈ ناٹ میک اٹ. تو میں نے زیب بھائی کو 2 دن پہلے فون کیا، میں نے کہا زیب بھائی میں جا رہا ہوں تو جہاز میں اکیلا بیٹھا ہوں گا، مجھے ڈر لگے گا. تو بس اتنی بات کر کے میں نے فون بند کر دیا. زیب بھائی کا مجھے فون آیا 2 گھنٹے بعد، کہہ رہے ہیں میں بھی چل رہا ہوں اور بھابھی بھی جا رہی ہیں. تو آپ کی بھرپور تالیوں میں میرے عزیز دوست اورنگزیب صاحب پلیز تشریف لائیے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم سب دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو بہت بہت السلام علیکم. اور پرویز بھائی خود ایک بہت اچھے انسان ہیں، تو ان کو ہر انسان میں ایک اچھائی نظر آتی ہے. میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، صرف 2 باتیں کہوں گا کہ ایک میرے لیے ایک آنر ہے، ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک بلیسنگ ہے کہ میں یہاں پر آیا ہوں، آپ لوگوں کے درمیان میں ہوں، اور کسی نہ کسی طرح سے ایک چھوٹا سا ویری ٹائنی پارٹ آف دس بگ آرگنائزیشن. کل رات کو میں جب یہاں پر آیا تھا تو میں نے یہ دیکھا کہ مجھے جو ویژن نظر آیا کل رات کو، میں فیضل بھائی سے اور سب سے بات کر رہا تھا کہ یہاں پر میں ایک پوری سٹی دیکھ رہا ہوں. ابھی جیسے ہاسپٹل بنا ہے، اس کے بعد اسکول بن رہا ہے، اس کے بعد میں ایک پوری ایک بڑی آرگنائزیشن کی سٹی یہاں پر دیکھ رہا ہوں جہاں صرف اور صرف غریبوں کے لیے کام کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ فریض بھائی کے لیے صرف ایک بات کہوں گا کہ یہ کنگ میکر خود کنگ نہیں ہے، یہ ایسے کہ اتنے بڑے بڑے کام کر جاتے ہیں اور اپنا نام نہیں آنا چاہیے. تو ونس اگین بہت بہت شکریہ فریض بھائی سر، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے یہاں پر بلایا اور ان کی ہاسپٹیلٹی دیکھی. بلیسنگ ونس اگین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ، بہت مبارک. جی بہت بہت شکریہ زیب بھائی فار دا کائنڈ ورڈس. میں یہ میڈیا والوں سے بولوں گا تھوڑا سا سر اگر آپ لوگ ایک سائڈ پہ اسٹیشن لے لیں تاکہ لوگ پروگرام انجوائے کر سکیں. ابھی جو ہے وہ نیکسٹ جو اس پوری تقریب کے بیک بون اور ہر چیز کے روح رواں اور جنہوں نے اکیلا جو ہے نا وہ اپنے کاندھے پہ سارا لوڈ اٹھایا ہوا ہے، میرے لیے باپ اور بڑے بھائی کا مقام ہے. عقیل بھائی پلیز کم اوور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ول میک اٹ ویری شارٹ. لمبی چوڑی اسپیچ نہیں کروں گا، ساری باتیں تو بھائی نے ویسے بتائی دی ہیں. بس میں تھوڑا آپ کو بتا دوں کہ ہم نے 2017 میں کام شروع کیا تھا اور یہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت سارا کام کیا. اس میں کسی نے ہیلپ نہیں کی ہے، میں کوئی فنڈنگ نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے. یہ میں نے اور میرے فیملی جو ہے انہوں نے مل کے ٹائم لگ گیا ہمیں اس پروجیکٹ کو کھڑا کرنے میں، کیونکہ پیسے اس کے لیے کافی ضروری ہوتے ہیں. تو ہم نے جو ہے نا کوشش کر کے اس کو بنا لی اور الحمدللہ یہ المصطفیٰ والے اس کو رن کر رہے ہیں، بہت اچھی طرح رن کر رہے ہیں. مسجد بھی کمپلیٹ ہو چکی ہے. اور جو نیکسٹ اسٹیپ ہمارا جو ہے اسکول کے لیے، اسکول کا ایسا ہے کہ فی الحال ہم اس کو ہائی اسکول تک رکھیں گے، لیکن آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ جو ہے اس کو ہم کالج میں کنورٹ کر دیں گے. اور فیوچر میں ہماری جو بچی ہیں انہیں یہاں سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، وہ یہیں اپنی تعلیم کمپلیٹ کر سکیں گے. اور میری گاؤں والوں سے سب لوگوں سے یہ درخواست ہے، ہمیں اس کے ریٹرن میں کسی سے کچھ نہیں چاہیے، صرف ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور میری فیملی کے لیے، بھائیوں کے لیے، سب کے لیے آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور اس کا جو بیک بون ہے نا، پر میرا چھوٹا بھائی پرویز ہمیشہ کہتا ہے کہ میں نہیں، بیک بون پرویز ہے، کیونکہ یہ سب لوگوں کو گیدر کر کے لانا کینیڈا اور امریکہ سے، تو یہ سب مین رول اس کا ہے. تو میں بس یہاں ان کا ایک بندہ ہوں جو مجھے کہتے ہیں ایسے کرنا ہے ویسے کرنا، تو میں کر دیتا ہوں. تو سارے تمام جو مہمان ہیں ان کے آنے والوں کے آنے کے لیے بہت بہت شکریہ اور دعا میں یاد رکھیں. جی السلام علیکم.
बहुत शुक्रिया अखिल भाई, थैंक यू सो मच. आई एम ग्लैड एवरीबडी इज कीपिंग द स्पीचेस शॉर्टेस्ट सो वी कैन रैप इट अप क्विकली. अभी इसके बाद जो है बिफोर हम अपने जो है वो चीफ गेस्ट से सुने जो ऑर्गेनाइजेशन इसको चलाएंगी और जो जिनके हमने और आपने मिलकर अकाउंटेबल करना है. हमने चैरिटी बना के भागना नहीं है कि चैरिटी कल बंद हो जाती. इसीलिए अभी हम हॉस्पिटल आए हैं. अभी इस तकरीब के ख़त्म होने के बाद मैं और फैसल भाई अंदर जाके बैठ जाना, हमने एक एक प्रोसेस चेक करना है. और हम वहाँ से फंड उस वक्त तक रिलीज़ नहीं करते कि हमें यहाँ से जो है वो इनपुट नज़र नहीं आती. इसी तरह रीड फाउंडेशन एक बहुत बड़ा नाम है. सर हम आपके कंधे पे एक जिम्मेदारी रखें, लेकिन खुराखैल के लोग बड़े डाढ़े हैं, तो वो आपको छोड़ेंगे नहीं कि अगर हमें रिजल्ट्स नहीं मिले, और टाइम के ऊपर रिजल्ट इंशाल्लाह मिलेंगे. तो हमारी तरफ से ज़मीन, स्ट्रक्चर, पैसा जो आप बोलेंगे, लेकिन आपने फ्रंट में खड़ो के हमारे लिए काम करना है. तो सर उनको यहाँ बुला के विटनेस कराते हैं और उनसे लफ्ज़ भी सुनते हैं. जनाब अब्दुल रऊफ साहब, CEO ऑफ रीड फाउंडेशन. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. इंतहाई मोहतरम परवेज़ अख्तर साहब, अकील साहब, फैसल भाई और रीड फाउंडेशन की टीम के हमारे सरखेल राजा शफीक साहब और अदील साहब, हमारे मुल्क के मायानाज सहाफ़ी और एंकर पर्सन वसीम बादामी साहब, और मेरे अटक के मुअज़्ज़िज़ीन, बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह. आप सबका बहुत शुक्रिया. और आज के इस प्रोग्राम के हवाले से मैं थोड़ी सी तस्दीक कर दूँ. डॉक्टर अब्दुल रऊफ जंजुआ मेरा नाम है. मैं रीड फाउंडेशन के साथ पिछले कोई 20 साल से वाबस्ता हूँ. पहले एक बेनिफिशरी स्टूडेंट की हैसियत से, और फिर उसके बाद रीड के बोर्ड के मेंबर की हैसियत से, और अभी रिसेंटली मुझे असाइनमेंट जो है वो रीड की मैनेजमेंट में डिप्टी CEO की मिली है, जो मुझे 1 सितंबर को इंशाल्लाह ज्वाइन करना है. मैं आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी मुज़फ़्फ़राबाद में डायरेक्टर रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन और डायरेक्टर बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हूँ बाय प्रोफेशन. और पाकिस्तान में हेपेटाइटिस एलिमिनेशन HCV एलिमिनेशन का जो नेशनल प्रोग्राम है, मैं उसकी टास्क फोर्स का मेंबर हूँ और AJK का स्टेट कोऑर्डिनेटर हूँ. मैं आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ. और रीड फाउंडेशन के हवाले से आपसे चंद बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ, क्योंकि सारे लोग उसके बारे में नहीं जानते होंगे. रीड फाउंडेशन जिस तरह के शायद मैं माजरत चाहता हूँ कि हमें, चूँकि पहले अंदाज़ा ये था कि शायद प्रोग्राम 11 बजे शुरू होगा, और हमारा जो टेंटेटिव स्केड्यूल मिला था वो भी 11 बजे का था. तो हमें इस्लामाबाद से और ट्रैवल करते हुए देर हुई, तो हम इससे पहले तो माजरत चाहते हैं. मुझे आइडिया नहीं है कि इससे पहले रीड के हवाले से कितनी बात हुई है, लेकिन मैं ब्रीफली थोड़ा सा बता देता हूँ. रीड फाउंडेशन 1994 में एक इदारा कायम हुआ था, और उसका विजन ये था कि तालीम के ज़रिए से तब्दीली लाई जाए, और प्राइवेट सेक्टर में गवर्नमेंट के बोझ को शेयर करते हुए हम सोसाइटी डेवलपमेंट पे काम करें. और आज अल्लाह का शुक्र है कि रीड फाउंडेशन पाकिस्तान के सबसे बड़े एजुकेशन नेटवर्क में से एक है. इस वक्त हमारे जो फॉर्मल स्कूल्स हैं वो 400-450 के करीब फॉर्मल स्कूल्स हैं, और इनफॉर्मल स्कूल्स मिलाकर तकरीबन 600 स्कूल्स हमारे इस वक्त रीड फाउंडेशन पूरे पाकिस्तान में चला रही है, जिनमें मिलाकर तकरीबन 1.5 लाख के करीब बच्चे पढ़ते हैं. और उन 1.5 लाख बच्चों में से 15,000 के करीब बच्चे ऑर्फन्स हैं, जिनकी एजुकेशन टोटल फ्री है. और हमारे ऑर्फन्स जो है वो इस वक्त मुल्क के बहुत सारे ऐसे इदारों में नेशनली भी वो सर्व कर रहे हैं. सक्सेस स्टोरीज हमारे यहाँ सैकड़ों की तादाद में सक्सेस स्टोरीज हैं, जिनकी वजह से हमारी लाइफ लोगों की चेंज हुई है. AJK में हमारा ज़्यादा कंसंट्रेटेड काम है आज़ाद कश्मीर में, और पाकिस्तान में भी हम आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंड कर रहे हैं. इस वक्त हम RGW का शुक्रिया अदा करते हैं बतौर ख़ास फैसल भाई का. ये हमारा उनके साथ चौथा प्रोजेक्ट है. इससे पहले हमारे 3 प्रोजेक्ट्स इनके साथ पहले चल रहे हैं, और ये चौथा होगा इंशाल्लाह. और रीड फाउंडेशन, जिस तरह के आपको मैंने पहले बताया कि ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो पाकिस्तान में 1994 से काम कर रही है. और हमारा ख्वाब ये है कि हम अपनी सोसाइटी को एजुकेशन के लिए से चेंज करना चाहते हैं, और चेंज कर रहे हैं. हज़ारों सक्सेस स्टोरीज अब तक रीड फाउंडेशन पैदा कर चुकी है, और उसमें उसका कंट्रीब्यूशन है. इस हवाले से एक चीज़ जो इस स्कूल के हवाले से मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ये हमारा हाई स्कूल के हवाले से हमारी बात हुई है कि यहाँ पे हाई स्कूल चलेगा. हमारे रीड फाउंडेशन के इंटरमीडिएट कॉलेजेस तक हमारे इदारे काम कर रहे हैं. हमारा विजन ये है कि आहिस्ता आहिस्ता हम रीड फाउंडेशन यूनिवर्सिटी तक जा रहे हैं.
اور وہ کنونشنل یونیورسٹی کی بجائے ہمارے ذہن میں جو یونیورسٹیز کا یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کا ایک تصور ہے وہ یہ کہ کسی علاقے میں جہاں تعلیمی ادارہ ہو وہ علاقہ چینج ہونا چاہیے, اس علاقے کے مسائل حل ہونے چاہیے. ہم ایک ایسی نسل پروڈیوس کریں کہ جو اپنے مسائل سے بھاگنے کی بجائے ان کو ایڈریس کرنے پر کام کرے. ریڈ فاؤنڈیشن اگرچہ یہ ہمارے یہاں جو کریکولم ہے وہ گورنمنٹ کو ظاہر ہے ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے کہ وہ جو ہمیں ایجوکیشن پالیسی ملتی ہے, جو ایجوکیشن کریکولم ہے اس کو ہمیں فالو کرنا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم کیریکٹر بلڈنگ پر بطور خاص توجہ دیتے ہیں. کیریکٹر ایجوکیشن ہمارا بڑا کمپوننٹ ہے. جو ہمارے بچے اسکول کے اندر آتے ہیں ان کو اچھا انسان, اچھا مسلمان ہونا چاہیے. اس وقت ہمارے کوئی 7,000 کے اراؤنڈ تک 6,500 کے قریب ہمارے اسکول میں ٹیچرز ہیں, اور وہ ایک بہت بڑا ایک اور کمپوننٹ ہے جو ریڈ فاؤنڈیشن سوسائٹی کی سروس کر رہی ہے کہ ہم ایسے رورل علاقوں میں جہاں تعلیم کی سہولیات کم ہیں وہاں نہ صرف تعلیم پہنچا رہے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ روزگار اور اس کے نتیجے میں پوری سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ کا پورا ایک کام ہے جو ریڈ فاؤنڈیشن کر رہی ہے. تو اٹک کے حوالے سے بھی چونکہ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم کسی ایک جگہ پر ایک اسکول کی بجائے ہم کلسٹرز کے فارمیشن میں جائیں جہاں ہمارے زیادہ اسکول ہوں, پھر ان کو مینیج کرنا, ان کو چلانا پھر ہمارے لیے زیادہ آسان ہوتا ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جس وقت ہم کسی ایک جگہ پر جاتے ہیں تو پھر ہم پورا پلان کریں کہ ہم اس میں مزید ایکسپینشن کیسے کریں گے. تو اٹک میں انشاءاللہ یہ ہمارا اگرچہ پہلا اسکول ہے لیکن یہ آخری نہیں ہوگا, انشاءاللہ اس پہ ہم مزید ایکسپینشن پہ بھی جائیں گے. پرویز بھائی اور عقیل بھائی آپ سے ہماری ایک دفعہ پھر یہ خواہش ہوگی, کوشش ہوگی ہماری کہ ہم مل کر مزید اس کو ایکسپینڈ کریں, اس کو باقی جگہوں پر بھی چلیں. اور آپ کو انشاءاللہ آج تک ریڈ فاؤنڈیشن کے ریکارڈ میں ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ریڈ کے ڈونرز یا ریڈ کے جو کولیبریٹرز ہیں, ساتھ چلنے والے لوگ, آج تک کوئی ہمیں چھوڑ کر نہیں گیا پچھلے 30 سالوں میں. تو کریڈیبلٹی اس کا مطلب ہے کہ ہماری آرگنائزیشن کی ہے کہ ہمارے جو پروسیسز ہیں وہ اتنے ٹرانسپیرنٹ ہیں, ہمارے آڈٹس اتنے اسٹرانگ ہیں, ہماری پروسیجرز اتنے اچھے ہیں الحمدللہ کہ ان میں کوئی ٹرانسپیرنسی کا کوئی ایشو نہیں ہے. تو آپ کو بھی انشاءاللہ اس میں پریشانی نہیں ہوگی. تو میں آپ سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے گرمی کا اندازہ ہے کہ لوگ مشکل سے بیٹھے ہوئے ہیں, میں اپنی بات یہیں ختم کرتا ہوں. باقی انشاءاللہ یار زندہ صحبت, باقی بار بار باتیں ہوتی رہیں گی. بہت شکریہ, السلام علیکم. بہت شکریہ عبدالرؤف صاحب, تھینک یو فار یور کمٹمنٹ. اور انشاءاللہ ڈیفینیٹلی ہم آپ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کو آپ نے ایک اعلیٰ شان اسکول بنانا ہے, اور پھر اس کو کالج. جو میری پرسنل خواہش ہے کہ اس گاؤں کی بچیاں جو ہیں وہ اپنے پردے کے اندر, اپنے علاقے کے اندر, پھر آگے وہ یونیورسٹی چوز کرتی ہے, انشاءاللہ اس وقت ہوتا آپ کی وہ یونیورسٹی بھی بن چکی ہوگی. تو جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ دیکھیں میں اور میرا بھائی ہم زمین دے سکتے ہیں, اسٹرکچر بنا سکتے ہیں, پیسہ دے سکتے ہیں, لیکن یہ وہ لوگ, وہ پروفیشنل لوگ ہیں جب یہ آن بورڈ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ نے دیکھ لیا کہ المصطفیٰ اور RGW نے 1 سال میں کیا رزلٹ پروڈیوس کیا ہے. تو یہ لوگوں کو انگیج کرنے کا یہ مقصد ہے. اسی طرح ریڈ فاؤنڈیشن جب انگیج ہوگی تو ہمارا کام زمین دے کے, بلڈنگ بنا کر, فنڈنگ دے کر, پھر اس کے آگے ان لوگ. لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ کل میں اور میرا بھائی اس دنیا سے چلے جائیں گے, لیکن یہ لیگیسی چلتی رہے گی. ایسا نہیں ہوگا کہ عقیل بھائی یا میں اس دنیا سے چلے گئے جو اسکول یا اسپتال بند ہو جائے, نہیں. یہ لوگوں کا ایک زمانے سے ریکارڈ ہے اینڈ دے ول بی کنٹینیو. اور اس کے بعد جو ہے ہمارے جو نیکسٹ اسپیکر ہیں یہ میرے دل کے بہت قریب اور ایک چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں, اور یہ وہ شخص ہے جو کینیڈا میں ایک یونیورسٹی میں خود پروفیسر ہے اور ایک بہت بڑے بزنس کا مالک ہے. لیکن جب RGW کا نام آتا ہے تو وہ پتہ نہیں اپنی فیملی اور اپنے پرسنل ٹائم میں سے اتنا سارا ٹائم کیسے نکال کے میرے ساتھ آج یہاں بھی بیٹھا ہوا ہے. دنیا بھر میں پروجیکٹ چل رہے ہیں, اور یہ وہ شخص ہے کہ جس کو اس آرگنائزیشن سے $1 بھی اپنے جیب میں نہیں, یہ ہمیشہ پیسہ دے رہا ہوتا ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں میں نے اپنی زندگی میں بہت کم دیکھے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات, کہ آپ کی جو انٹینشنز ہوتی ہیں اس پہ آپ کے ریزلٹس آتے ہیں. اور فیصل کی سنسیئرٹی میں نے باتوں سے نہیں فیل کی ہے, اس کے ایکشن سے فیل کی ہے. اور آج وہ سنسیئرٹی یہاں بول رہی ہے کہ 1 سال میں 50,000 OPD اینڈ 1200 سرجری. آپ اس کی بھرپور تعلیم ہے میرے چھوٹے بھائی فیصل یوسف. السلام علیکم. پرویز بھائی, عقیل بھائی, وسیم بھائی اور ڈاکٹر عبدالرؤف بھائی اور سارے جو VIP گیسٹ ہیں, زیب بھائی, سبین بھابھی, السلام علیکم. جیسے گرمی بہت ہے تو میں بھی زیادہ وقت نہیں لوں گا. میں 2-3 چیزیں بتاؤں گا. پرویز بھائی نے بہت جنرس انٹروڈکشن کر دیا. ریفیوجی گرلز ورلڈ وائڈ RGW ایک ادارہ ہے
جو کہ 8 سے زیادہ ممالک میں کام کر رہا ہے, اور ہمارا جو نام ہے گرلز ورلڈ وائڈ, اس کا مقصد یہ ہے وومن اینڈ گرلز امپاورمنٹ. تو یہ ہم گرلز اسکول بنا رہے ہیں. الحمدللہ یہ آنٹی کا بھی ویژن تھا. تو گرلز اسکول کا جیسے یہاں پہ الحمدللہ ہم سب بیٹھے ہیں, ایک میں نے اسٹارٹ ریسرچ کی کہ پاکستان کے اندر پورے ملک میں جو اسکول گوئنگ بچیاں ہیں, جن بچیوں نے اسکول میں جانا ہوتا ہے, جو اسکول سے باہر ہیں, وہ کتنی بچیاں ہوں گی. تو میں نے تھوڑی جو ریسرچ کی ہے, 14.5 کروڑ بچیاں جنہوں نے اسکول جانا ہے, جو کہ بٹوین ایج 5 ٹو ایج 18, کتنی 1.5 کروڑ 14.78 ملین گرلز دیٹ آر آؤٹ آف اسکول. تو یہ بہت بڑا نمبر ہے, کیونکہ ہم سب الحمدللہ ہماری بیٹیاں ہیں, بہنیں ہیں. تو یہ اسکول کھورا کھیل کے لیے بہت بڑی نعمت ہے, کیونکہ کھورا کھیل ناؤ امنگ آل پاکستان ایک نمبر 1 گاؤں بن جائے گا, جہاں پہ ہر بچی کو ہائی کوالٹی سیکنڈری اینڈ پرائمری اسکول ہوگا. تو اس وجہ سے یہ پاسبل ہو ہی نہیں سکتا تھا, کیونکہ اگر یہ پرویز بھائی اور عتیق بھائی کا ویژن نہ ہوتا تو ان کے لیے ایک ذرا بڑی تالیاں پلیز. عبدالرؤف بھائی نے بالکل صحیح کہا, تھینک یو ڈاکٹر صاحب, کہ ہمارا ان کے ساتھ چوتھا پروجیکٹ ہے. RGW کا یہ 7th کیمپس ہوگا پاکستان میں, اور ہماری آرگنائزیشن صرف 7 سال پرانی ہے. تو آن ایوریج ہم ہر سال ایک بچیوں کا اسکول بنا رہے ہیں. ہمارا آلریڈی نوشہرہ میں 3 اسکول چل رہے ہیں, جہاں 1050 بچیاں ابھی تعلیم حاصل کر رہی ہیں. اس کے علاوہ پرویز بھائی نے بتایا تھا کہ یہ ہسپتال کا, اب یہ سوچنے کی بات ہے, جب یہ ہسپتال کا جو آغاز ہوا تھا وہ پرویز بھائی کی ایک کال سے شروع ہوا تھا کہ بھائی یہاں پہ ہم نے ہسپتال بنانا ہے. الحمدللہ ہم یہاں 2 مہینے پہلے بھی آئے تھے. میرے ساتھ یہاں پہ مس کائنات ہیں جو ہماری RGW کی ایگزیکٹو ہیں. تو جب ہم آئے تھے اس وقت 1000 کیٹرک سرجریز ہوئی تھی. ابھی صرف 2 مہینے میں 1200 ہو گئی ہیں. اور اس وقت جو ہاسپٹل سٹاف ہمیں بتا رہے ہیں ہمیں زیادہ فیسلٹیز کی ضرورت ہے, اور اس میں ہم نے زیادہ کام کرنا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ نے ایک انسان کی زندگی بہتر کی, چاہے تعلیم سے کی, چاہے صحت سے کی, وہ اللہ تعالیٰ نے یہ صدقہ جاریہ ہے. تو میری آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ دعا کریں, اللہ تعالیٰ اس کام کو قبول کرے, سب سے پہلی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے کہ اس کام کو ہم آگے لے کے چلیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ آن بہاف آف ایوری ون. بہت شکریہ فیصل بھائی فار یور کائنڈ ورڈس. اینڈ ابھی مجھے پتہ چلا ہے کہ میجر طاہر صادق صاحب نے ہمیں جوائن کی ہے, فارمر MLA. سر تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ابھی میں جس شخصیت کو دعوت دوں گا وہ پہلے دن سے جب ہم نے یہ پروجیکٹ لے کر آئے ہیں, ان کی سپورٹ ہمارے لیے ایک بہت باعث افتخار ہے, اور آپ لوگوں کے لیے بھی ایک بہت آنر کی بات ہے کہ آپ کے ڈویژن کو اتنا بہترین انسان جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے. اور وہ ہمیشہ آتے ہیں, ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. میرے آنے سے پہلے میں نے آپ سے کہا کہ یہ صرف 3 دن کے نوٹس پہ ہم نے یہ پروگرام ڈیسائیڈ کیا. بھائی یہاں آیا ہوا تھا, کہنے لگا یار اس کو بھی ختم کرتے ہیں کیونکہ امی کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو صدقہ جاریہ جتنا جلدی ہو سکے. تو میں نے چیف منسٹر آفس میں فون کیا, ہماری CM صاحبہ بزی تھی, تو پہلا نام انہوں نے مجھے DCO صاحب کا راو عاطف صاحب کا دیا کہ وہاں موجود ہیں اور وہ ہمیں پریزنٹ کریں گے. تو آپ کی بہت ساری تالیوں میں ہمارے DCO صاحب راو آتے ہیں. پلیز سر آئیے اور اپنے خیالات کا بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں اس ایونٹ کے آرگنائزرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ بہت اچھے طریقے کے ساتھ یہ سوشل ویلفیئر کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اپنے آبائی علاقے میں سر انجام دے رہے ہیں. ہم لاسٹ ایئر بھی میں یہاں آیا تھا تو انہوں نے یہی کمیونٹی اسپرٹ کے ساتھ یہاں ہاسپٹل کا افتتاح کیا. جیسے انہوں نے بتایا پرویز صاحب نے کہ ابھی تک انہوں نے 50,000 OPD پیشنٹس ان آئی سرجری ڈیل کیے ہیں. تو یہ واقعی حقیقتاً بہت بڑا فگر ہے. تو میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اور ابھی یہ ہیلتھ سے ایجوکیشن کی طرف آئے ہیں, تو اور وہ بھی خواتین کی ایجوکیشن کی طرف, اور اپنے مختلف جو اس فیلڈ میں آلریڈی ہماری
नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, उनके साथ पार्टनरशिप करके ये जो काम सर अंजाम दे रहे हैं अपने इलाके के वेलफेयर के लिए, और लोगों का भी अगर रिस्पांस अच्छा है तो गवर्नमेंट भी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी उनकी असिस्टेंस के लिए हर टाइम मौजूद है, क्योंकि गवर्नमेंट की भी आउटरीच पूरे डिस्ट्रिक्ट अटक में है। हम भी ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा इस तरह के इनिशिएटिव ले रहे हैं। तो हम ऑलरेडी खुसूसन जो हजरों का इलाका है ये अपने कम्युनिटी वेलफेयर इनिशिएटिव्स की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो हमने चाहे वो सॉलिड वेस्ट हो, चाहे हेल्थ हो, चाहे एजुकेशन हो, या इवन सिक्योरिटी अमूर में भी ये लोग सेल्फ हेल्प बेसिस के ऊपर अपनी आवाम की खिदमत करते हैं। तो ये मैं अक्सर ये हजरों की मिसाल बाकी एरियाज़ को भी देता हूँ कि इन लोगों को यूनाइट होके, और जितने भी इन शोबों में चाहे इंटरनेशनल बॉडीज़ काम कर रही हैं या जैसे हमारी लोकल बॉडीज़ कर रही हैं या नेशनल बॉडीज़ कर रही हैं, उनको एक छत तले जमा होकर हमेशा आवाम की खिदमत करनी चाहिए। तो आई रियली अप्रिशिएट द एफर्ट्स ऑफ परवेज साहब और शकील साहब और जितने भी लोग इसके पार्टनर्स हैं, जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या लोकल ऑर्गेनाइजेशन इस मुकद्दस काम में उनका साथ दे रही हैं। तो आई रियली अप्रिशिएट, और मेरी हमेशा सपोर्ट इनके साथ रहेगी, और आई एम रियली थैंकफुल फॉर इनवाइटिंग मी हियर। थैंक यू। थैंक यू सो मच डीसी साहब, आपके हमेशा कॉपरेशन का और हमें गाइडेंस प्रोवाइड करने का। इनका एक विजन है, ये ऑलवेज कम्स एंड ही नॉट ओनली खुराखैल, पूरे डिवीजन के अंदर इतने छोटे से अपने टाइम पीरियड के अंदर इन्होंने एक अवेयरनेस की है, डिफरेंट प्रोजेक्ट पे ये बात करते हैं, लोगों को बताते हैं। तो वी आर ब्लेस्ड टू हैव ऑफिसर्स लाइक हिम। आखिर में मैं जिस शख्सियत को इनवाइट करना चाहता हूँ, ये वो इंसान है जो पाकिस्तान में अल्लाह ताला ने इसको मिलियंस बिलियंस ऑफ फॉलोअर्स दिए हैं पूरी दुनिया के अंदर। आप लोग इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन जब ये मुल्क से बाहर भी जाते हैं तो आप यकीन करें कि कनाडा में जब ये आते हैं तो हमारे वहाँ एक मुस्लिम फेस्ट होता है जिसमें कोई 25,000 बंदा बैठा होता है, और हर बंदा जो है इस शख्स की हाथ मिलाने के लिए, इसके साथ एक तस्वीर खिंचाने के लिए, एक हमारे लिए इनको उस मजमे से स्टेज तक ले जाना जो है वो 15-20 मिनट का एक बहुत काम बन जाता है। तो इन्होंने खुद इनकी ज़ात, मैंने इनको पर्सनली छोटे भाइयों की तरह आई लव हिम, और मैंने इनकी फैमिली को भी मिला हुआ हूँ। ये जब मेरे पास सारी सेलिब्रिटीज़ आती हैं कनाडा के अंदर, लेकिन जब ये आते हैं तो मेरे घर पे रहते हैं, क्योंकि आई लव हिज लाइफ स्टाइल, आई लव हिज फैमिली वैल्यूज, आई लव द वे ही फॉलो हिज रिलीजियस वैल्यू, ही कीप्स द बैलेंस। और अम्मी किसी ज़माने में जब इनका अम्मी बहुत इनकी फ़ैन थी तो मुझे कहने लगी कि मुझे वसीम का नंबर दो, तो मैंने कहा जी अम्मी ये ले फ़ौरन। तो अम्मी ने इनको मैसेजेस करना शुरू कर दिए। अब ये बिज़ी आदमी है, मेरा फ़ोन भी कभी कभार मैं करता हूँ तो उठाते नहीं हैं, हालांकि आई डोंट माइंड कि इतने बिज़ी हैं। तो उस दिन मुझे फ़ोन आया तो कहने लगे यार परवेज़ भाई बैठ के आंटी के मैसेज सुन रहा हूँ। तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा यार माँ तो हमारी थी, तो ये भी उनसे इतना ही प्यार करते थे। तो अभी ये कहीं लाहौर से भी बहुत दूर थे, मैंने इनसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट डाली। मैंने कहा वसीम भाई अगर आ सकते हैं, 7-8 घंटे का ट्रैवल करके ये यहाँ पहुँचे हैं आप लोगों के प्यार के लिए, इस प्रोजेक्ट के लिए, मुझे इज्जत देने के लिए। तो आपकी भरपूर तालियों में वसीम बदामी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। मैंने बहुत अच्छा सुना था इस इलाके के बारे में, लेकिन यहाँ आके इधर मैं ज़िंदगी पहली मरतबा आया हूँ। पिछले 2-3 मौके पे मुझे आना था लेकिन वो नहीं आ सका मैं। लेकिन तो यहाँ आके जो मैंने सोचा था मुझे उससे ज़्यादा अच्छी फीलिंग हुई है। और अभी हम अंदर जाएंगे तो इंशाल्लाह बाकायदा अस्पताल देखेंगे और सारा कुछ। लेकिन सच्ची बात यह है जो एक पहला इंप्रेशन होता है, वो कहते हैं फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। तो मैं इस इलाके में इतनी अच्छी फैसिलिटी कम से कम लुक्स के एतबार से, अभी हम जाके सारा कुछ देखेंगे भी इंशाल्लाह, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। तो मेरा दिल बहुत बहुत खुश है। ज़रा सा दिल उदास भी है। मैं ज़ाहिर इंसान को क्या मालूम होता है, किसी की ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। तो अभी जब ये सारी बात हो रही थी तो मैं ये सोच रहा था कि काश मैं लास्ट टाइम आ पाता, जब आंटी यहाँ पे थी तब मैं नहीं आ पाया था। फिर मैंने कुछ दोस्तों से गुजारिश की कि वो आज के
لیکن یہ سوچ کے میرا دل بہت خوش ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے معاملات اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو آنٹی کی کوئی بات بہت پسند ہوگی کہ آج وہ یہاں پہ نہیں ہیں. نہ صرف یہ کہ ان کا تذکرہ اچھے الفاظ میں ہو رہا ہے، بلکہ یہ کہ ان کے جو زندگی کے آخری کچھ ہفتوں کے یا مہینوں کے جو الفاظ تھے یا خواہش تھی، اس کی وجہ سے ہم سب آج یہاں پر بیٹھے ہیں. اور اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو بہت جلد انشاءاللہ ایک اور سٹرکچر یہاں پہ کھڑا ہوگا جو کہ صدقہ جاریہ ہوگا، جس سے پھر لوگ جو ہے وہ مستفید ہوتے رہیں گے ہوتے رہیں گے ہوتے رہیں گے. تو یقیناً اس عورت کی اللہ تعالیٰ کو کوئی بات بہت پسند ہوگی، ورنہ لوگ ظاہر آتے ہیں چلے جاتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ کا یہ پاس رکھا. ان کے بچے اتنے زیادہ میں نے دیکھی ہیں چیزیں ماشاءاللہ. میں کینیڈا جاتا ہوں، ان کے پاس ہوتا ہوں، میں نے دیکھا اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا ہے ان کو ماشاءاللہ. تو اکثر ایسا ہوتا ہے، کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ وہ دنیا کی لگژریز میں اس میں اتنا کھو جاتے ہیں کہ پھر آپ کو کہاں یاد رہتا ہے کہ وہ آپ کینیڈا میں، ٹورنٹو میں، مسیساگا میں فلاں جگہ بیٹھے ہیں اور دوسرے ٹور ہو رہا ہے وہاں کے لوگوں کے ساتھ، وہاں کے پارلیمنٹیرینس کے ساتھ، وہاں کے منسٹرز، پرائم منسٹرز تک کی اپروچ ہے ان کی، وہاں بیٹھے تو اکثر پھر کہاں یاد رہتا ہے کہ جناب اپنی روٹس پہ جا کے یہ کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈالی ہے. آنٹی یہاں پر آئی، انہوں نے کہا اور پھر آگے سب کچھ ہوا ہے. تو میرا دل اس بات پہ بہت خوش ہے. میں آپ سب لوگوں سے گزارش کروں گا کہ یہ آپ لوگوں کی اپنی جگہ ہے، تو اس کا ہر اعتبار سے خیال کرنا بھی آپ لوگ کی ذمہ داری ہے. اور ان سب کو آپ لوگ ضرور، چاہے اب ان میں سے کسی کے نام آپ کو یاد رہے، کسی کے نام آپ کو یاد نہ رہے، کام آپ کے سامنے ہے. تو بس آپ نے اگر ممکن ہو، مجھے میرا تو اس سارے پروجیکٹ میں میرا کوئی کردار نہیں ہے، میں یہاں کے خالی ایک اسپیچ کر کے چلا جاؤں گا تو میرا کوئی کریڈٹ نہیں ہے اس میں. لیکن میں ویسی لالچ ہو رہی ہے مجھے، تو میں کہہ رہا ہوں اگر ہو سکے تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. لیکن ورنہ یہ جو مین جو کرتا دھرتا ہے سارے پروجیکٹ کے جو لوگ ابھی آپ کے پاس آئے ہیں، چاہے آپ کو ان کے نام یاد رہیں یا نہ رہیں، پرویز بھائی، عقیل بھائی، فیصل بھائی، سب کے یا نام یاد نہ رہیں، ان کا کام دیکھیں، ان کے لیے دعا ضرور کر دیجیے گا. اور انشاءاللہ میری یہ خواہش ہے، میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس گاؤں میں آج سے مطلب 2-3 سالوں میں اتنا اچھا اسٹرکچر، یہ بہت اچھی کامیابی ہے، میری توقع سے بہت بہتر ہے. اور اللہ نے چاہا تو آنے والے سالوں میں اس سے زیادہ بہتر چیزیں ہوں گی. تو پرویز بھائی کو میں ذاتی طور پہ بہت جانتا ہوں، عقیل بھائی تو گھر کے ہی لوگ ہیں سارے میرے. پھر یہ جو ریفیوجی گرلز ورلڈ وائڈ ہے، کل ہماری رات میں تفصیل سے میٹنگ میں انہوں نے بتایا کہ کن کن چیزوں پر دنیا بھر میں کام کر رہے ہیں. مجھے بہت اچھا لگا. ساتھ ہیں انشاءاللہ ان کے ریڈ فاؤنڈیشن کے میں نے پروگرامز کیے، دنیا بھر میں پروگرامز کیے ان کے. کچھ پروگرام میں نہیں آ سکتا ہوں کبھی تو معذرت کر لیتا ہوں، کچھ ہو سکتا ہے تو پاکستان میں بھی کیے ہیں، آزاد کشمیر میں کیے ہیں، پھر لندن میں کیے ہیں، بہت سارے پروگرامز ان کے یہاں کیے ہیں. تو مجھے ایک اور بات اچھی لگی کہ جس کا جو کام ہو نا اس کو وہ کام سونپنا چاہیے. ورنہ کبھی کبھی انسان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ یار پیسے میں لگا رہا ہوں تو پھر میں یہاں پہ چودھری بن کے بیٹھ جاؤں، سارے کام میں ہی کروں گا تاکہ میری واہ واہ ہو. یہاں ایسا نہیں کیا کہ یہ اچھی بات ہے کہ اگر جس کا جو کام ہو. تو اب انہوں نے کہا کہ جناب یہ زمین اور یہ سب یہ چیزیں ہم کر سکتے ہیں، اب ادارہ آپ لوگوں کو بہتر چلانا آتا ہے، اب آپ کر لیجئے. یہ کام RGW اچھا کر سکتی ہے، وہ کر لیں. تو سب اپنے اپنے کام کر رہے ہیں. باقی ظاہر سی بات ہے میری، ریڈ فاؤنڈیشن کی، پرویز بھائی کی، عقیل بھائی کی، RGW کی، کسی کی کوئی اوقات نہیں ہے. کسی نے کوئی احسان نہیں کیا، اور انسان کی کیا اوقات ہے کسی پہ احسان کرے. اللہ تعالیٰ نے کام لینا ہوتا ہے اور کام ہونا ہی ہوتا ہے. تو یہ ہم لوگوں کی خوش قسمتی ہے کس طریقے سے اس کا حصہ بن گیا. تو آپ سب لوگ اس کا بہت خیال رکھیے گا. میری آپ لوگوں کے لیے بہت دعائیں. آپ لوگ ایسی گرمی میں اتنے پیار سے بیٹھے ہیں، آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ. آپ لوگوں نے میں نے بہت وقت لیا، میں معذرت خواہ بھی ہوں. 1 منٹ آخری میں اور لیتا ہوں کیونکہ میں بھی آنٹی کو بہت مس کر رہا تھا یہاں پہ. اور میں چاہتا، میں جس طرح کہہ رہا ہوں کہ بار بار مجھے تھا کہ کاش میں یہاں پہ لاسٹ ٹائم آ جاتا جب وہ تھی. ابھی میرے موبائل میں ان کے بہت سارے میسیجز ہیں اور سارا کچھ ہے. تو میں چاہتا ہوں ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ماں کے عنوان سے، جن کی مائیں زندہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ماؤں کو لمبی زندگیاں دے، میری ماں سمیت صحت کے ساتھ لمبی زندگی دے، سلامتی دے. جن کی مائیں اس دنیا میں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے انشاءاللہ، سب کو صبر دے. تو میں ماں کے عنوان سے 2 شعر پڑھ دیتا ہوں تاکہ ہم آنٹی کو یاد کر لیں اور تمام ماؤں کو ہم ٹریبیوٹ دے دیں. بس میری طرف سے 1 منٹ کی اور زحمت ہے. یہ عموماً لوگ مجھ سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ یہ کلام سنائیں. آج میں خود کہہ رہا ہوں کیونکہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں یہاں پہ وہ ایک ماں ہمارے درمیان موجود ہے ان کے لیے پڑھ دوں. میں 2 شعر پڑھ دیتا ہوں اور آپ لوگ آنٹی کے لیے دعا کر دیجیے گا. وہ شاعر نے ماں کے حوالے سے کلام لکھا ہے اور میں اس کے 2 شعر پڑھ دیتا ہوں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، کیونکہ ساری زندگی تو ماں ادھر ادھر اپنے آپ کو چھوڑ کے بچوں میں لگی ہوئی ہوتی ہے نا. تو ہوتا کیا ہے، موت کی آغوش میں
جب تھک کے سو جاتی ہے ماں تب کہیں جا کر رضا تھوڑا سکون پاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں تب کہیں جا کر رضا تھوڑا سکون پاتی ہے ماں. فکر میں بچوں کے کچھ اس طرح بھول جاتی ہے ماں. فکر میں بچوں کے کچھ اس طرح بھول جاتی ہے ماں کہ نوجوان ہوتے ہوئے بوڑھی نظر آتی ہے ماں. آخری شعر سن لیجیے. ماتا کیا چیز ہے اور پیار کہتے ہیں کسے. مامتا کیا چیز ہے اور پیار کہتے ہیں کسے. یہ کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں. سب سے گزارش ہے ایک دفعہ ہم مل کر سورہ فاتحہ پڑھ دیں اپنے تمام مرحومین کے لیے اور آرتی کے لیے جن کے نام پر یہ بنیاد ڈالے. ایک دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. آپ سب لوگوں کی توجہ کا آپ سب لوگوں کی سماعتوں کا بہت شکریہ. میری طرف سے بہت بہت خوش رہیے. تو وسیم بھائی کے لیے ایک دفعہ بہت بڑی تالیاں. اچھا تو وسیم بھائی آپ ہیں اسٹیج پہ. آج کا دن 27 جولائی یہ پلان نہیں تھا لیکن آج کا دن بہت ہی مبارک دن ہے اور یہ ایک سرپرائز ہے. تو ہمارے پرویز بھائی کی آج سالگرہ بھی ہے تو یہ بات جو ہے تو ہم نے سوچا آج پرویز بھائی کو ایک سرپرائز ہے. ہم نے بڑی مشکل سے اس گرمی میں کیک کو مینج کیا ہے تو میں نے صرف 2 منٹ. تو پرویز بھائی آپ پلیز آئیں کیونکہ اس دن کس مبارک دن آپ پیدا ہوئے کہ اسی دن ہم یہ بنیاد بھی رکھ رہے ہیں. تو یہ پرویز بھائی آپ آئیں اور ہم پرویز بھائی کا برتھ ڈے کیک کاٹیں گے اور ہم کلیکٹیولی. وسیم بھائی کیا چیز ہوتی ہے ہیپی برتھ ڈے پتا نہیں تالیاں ہی بجوا دیں. آ جائیں پرویز بھائی. یار اس کو بولے یہ میرا تو یہ میں آپ کو بتا نا عرفان بھائی آ جائیں. میں نے کہا نا کہ یہ فیصل اور زیب بھائی یہ کینیڈا سے میرے پیارے دوست جو ساتھ آئے ہیں یہ انہیں کو پتا ہے. اور آپ یقین کریں جب عقیل بھائی نے ڈیٹ ڈیسائیڈ کی نوبڈی نو کہ میرا برتھ ڈے کون سا ہے لیکن خود تو خود چیزیں ہو جاتی ہیں. یہ ہماری آج ماں نہیں ہے لیکن میرا آپ سے کہنا کہ یہ ہماری خالہ ہے. یہ ان کے سامنے میری پیدائش ہوئی. یہ امی کی بیسٹ فرینڈ تھی. تو میں نے ابھی پہلے تھوڑی دیر ذکر کیا تھا کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کا کوئی رشتہ دار زمانے بعد بھی آ جاتا تھا مدینہ کے اندر تو کھڑے ہو کے اس کا استقبال کرتے اس کو تحفے دیتے. تو آج یہ ہماری ماں ہمارے درمیان موجود ہیں تو یہ انشاءاللہ جو ایک پرویز بھائی کی سالگرہ پہ سب ایک بھرپور تالیاں پرویز بھائی کے لیے.
मुझे अभी अभी पता चला है कि हमारे मैंने आपसे कहा ना कि वो इतने प्यार करने वाले लोग हैं कि हम खुद मेहमान होते हैं, हमें पता नहीं कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा। तो भाई के बहुत अच्छे दोस्त और यहाँ के आपके पॉलिटिशियंस, हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने वक्त निकाला और वो हमारे पास यहाँ मौजूद हैं। आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत, हमारे दरमियान 2 पॉलिटिशियन मौजूद हैं, तो हम ज़रूर उनको बुला के और उनको ऑनर करेंगे। जनाब मेजर ताहिर सादिक साहब, प्लीज़ अगर आप तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें जनाब। Alhamdulillah, pleasure meeting you. Thank you very much, sir. Inshallah. Heard a lot of good things about you. Please, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अकील खान साहब को, परवेज़ खान साहब को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो एफर्ट ये अभी नहीं, पहले भी इन्होंने एक बहुत अच्छा हॉस्पिटल बनाया है और जिस तरीके से ये पब्लिक को सर्विस काम कर रहे हैं, सोशल वेलफेयर का काम कर रहे हैं, मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इनके इस काम में बरकत डाले और ये लोगों की जो यहाँ खिदमत कर रहे हैं वो जारी और सारी रख सकें। एक बात इन्होंने मेरा तारफ कराते हुए कहा कि फार्मर MNA, इनको ये मैं बताना चाहता हूँ कि मैं अब भी हकीकी MNA मैं ही हूँ। अल्लाह के फजल करम से अपना फॉर्म 45 का MNA मैं ही हूँ अल्लाह के फजल से। और मैं आप सबसे ये गुजारिश करूँगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे दुआ करें कि अल्लाह अपना बेपनाह फजल करे इस मुल्क पर, इस कौम पर, कि मामलात ठीक हों, हालात बेहतर हों, हालात अच्छी तरफ जाएं, ये मुल्क कायम रहे और भले और बेहतर तरीके से लोगों की जो है वो खिदमत की जाती रहे। जो हालात हैं आपके सामने हैं, मैं सिर्फ यही कहूँगा कि आप हर नमाज के साथ दुआ भी करें और दिल से दुआ करें कि अल्लाह इस मुल्क को कायम रखे और जो निज़ाम है उसके अंदर एक मुस्बत और अच्छी तब्दीली आए और लोगों की उमंगों के मुताबिक तब्दीली आए। मैं फिर आखिर में परवेज़ साहब को और तमाम उन दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ जिन्होंने इस काम में वो अपना हाथ बढ़ाया, और बिलखसूस बदामी साहब को भी जो इतना दूर से आपके प्यार में, आपकी मोहब्बत में और इस प्रोजेक्ट के लिए यहाँ तशरीफ लाए। तो आपसे फिर गुजारिश है कि अल्लाह इस मुल्क पे फजल करे, करम करे और ये जो निज़ाम है अल्लाह सुब्हानहू तआला इस सिस्टम को ऐसे तब्दील करे और अल्लाह के आगे कोई कमी नहीं है। ये मैं आपको बता, देर है अंधेर नहीं है। तो इसलिए मैं आप सबका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ, बिलखसूस परवेज़ साहब, वकील साहब और उनके भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर, वेरी काइंड ऑफ यू। और नेक्स्ट पॉलिटिशियन ये अकील भाई के बहुत अच्छे दोस्त हैं और पिछले साल भी ये हमारे दौरान मौजूद थे यहाँ पर जब अम्मी यहाँ मौजूद थी और हमेशा बहुत प्यार करते हैं और कोशिश करते हैं कि हमारी रहनुमाई करें इन कामों में। जनाब आपके अपने जहांगीर खानदार साहब प्लीज़ तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब-ए-कराम मेजर ताहिर साहब, DC अटल, DSP हजरों, बादामी साहब तशरीफ फरमा है, अकील भाई, परवेज भाई, AC हजरों और मीडिया टीम और यहाँ के मौजूद अरकान, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो परवेज भाई का, अकील भाई का मैं मशहूर हूँ कि उन्होंने आज ये एक तारीखी एक ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी पे हमें मजबूर किया। अगर मैं बात करूं इनके जो वेलफेयर जो काम है, आज से तकरीबन 2 साल पहले भी मुझे याद है कि हम इधर इसी तरह फंक्शन था, हम आए थे और ये पीछे आप अस्पताल देख रहे हैं, इसकी हमने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की थी और इसके नताइज अभी मैं अकील भाई के पास बैठा हुआ था, मैं यही बात कर रहा था कि इसकी मैं फीडबैक मैं रेगुलरली लेता रहता हूँ और ये अस्पताल सिर्फ इस लोकल कम्युनिटी के लिए नहीं बल्कि जो हमारे के हमारे भाई बहन हैं, सवाबी हो गई, जहांगीरा हो गई, यहाँ से भी लोग आते हैं और अपना इलाज कराते हैं। तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़ा एक फर्ज है जो आप निभा रहे हैं और इसका अजर दुनिया में तो मिलेगा, आखिरत में भी इसका जो है अजर आपको मिलेगा। मेरे ख्याल में ये जो वेलफेयर के जो काम होते हैं इसमें सबको अपना रोल अदा करना चाहिए। ये हमारे इलाके के हैं, हमारे इलाके के बच्चों के लिए काम हो रहा है, हमारे इलाके के बुजुर्गों के लिए काम हो रहा है और उसमें जो जिसका जितना वक्त हो सकता है उसमें अपना हिस्सा डाले। और आज जो हम इधर जमा हैं, इंशाल्लाह जो भी मेरे लायक जो हो सकता है इंशाल्लाह मैं भरपूर अपनी किरदार इसमें अदा करूंगा कि इसमें जो है ना जल्द से जल्द आज जो हम ग्राउंड ब्रेकिंग कर रहे हैं इसको जो है ना हम तकमील तक पहुंचा सकें। मेजर साहब ने जैसे बात की कि देखें मुल्क है तो हम हैं, मुल्क नहीं है तो हमारा भी होना ना होना लाजमी नहीं। रोड से यहाँ तक, हाँ ये तो इंशाल्लाह बेफिक्र है यार, ये तो छोटी हाँ कर देंगे। अकील भाई ने फरमाइश की है कि ये रोड से अस्पताल तक ये जो रोड है स्कूल तक, तो ये इंशाल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ जैसे मेरे पास कोई फंड आएंगे तो ये इंशाल्लाह मैं आपके लिए करके दे दूंगा। इसलिए जहाँ हम पूरे चर्च में जो है तरक्याती कामों का जाल डाल रहे हैं तो इंशाल्लाह ये भी आपसे वादा है, इंशाल्लाह ये मैं करके जाऊँगा। बाकी पाकिस्तान की बात करूंगा, देखें ये हमारी माँ है, हमारी धरती, हमारी पहचान है और इसकी खातिर बुजुर्गों ने लाखों कुर्बानियाँ दी हैं हमारे, और ये है तो हम हैं और ये नहीं तो हमारा भी इधर रहना जो है ना होना जरूरी नहीं है। तो आए मिलकर इस मुल्क की खातिर दिन रात एक करके मेहनत करें और ऐसा काम करें कि हमारी जिंदगी कितनी रह गई होगी जो है ना 10 साल 5 साल 10-20 साल, कोई ऐसा काम करें कि कल आने वाले जो हमारे जो मुस्तकबिल हमारे जो बच्चे हैं उनके लिए कुछ ऐसा पाकिस्तान छोड़ दें जो कि हमारे बुजुर्गों ने हमारे कायद ने हमसे वादा किया था। तो ये एक बहुत अच्छा काम है, इसमें हर किसी को मैं कहूँगा, मैं अपनी टीम को कहूँगा इसमें रोल अदा करें। आप जो कम्युनिटी हैं उसमें आप इंगेज हो ताकि जो है ना इस तरह मंसूबे जो है ना जल्द से जल्द तकमील तक पहुँच सके। मैं ये अल्फाजों के साथ एक दफ़ा फिर अकील भाई का, परवेज भाई का और आप सब दोस्तों का मैं मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत दी, आप लोगों के साथ इधर मुलाकात हुई और इंशाल्लाह जाते जाते ये मैं कहूँगा कि मैं और मेरी टीम इंशाल्लाह आपके लिए हाजिर हैं, जहाँ आपको हमारी ज़रूरत पड़ेगी हम आपके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया खानदाना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने इतने प्यार और पेशेंस के साथ सब कुछ सुना। अब जो है हमने आप सबके लिए बहुत अच्छा लंच का अरेंजमेंट किया है, खाने का इंतज़ाम है, तो आप सबसे गुजारिश है कि रास्ता देख रहे हैं यहाँ से आप लोग जो है वो खाने के हॉल की तरफ चले जाएं और मिठाई भी जो है आपको मिल रही है। और जो हमारे VIPs हैं वो हमारे साथ अंदर हॉस्पिटल आएंगे, हॉस्पिटल के अंदर जगह बहुत लिमिटेड है, तो मैं सबसे गुजारिश करूंगा प्लीज़ सिर्फ जो हमारे खास मेहमान हैं वो अंदर आएंगे क्योंकि अंदर लोगों को पट्टियाँ लगी हुई हैं,
وہ پٹیاں کھولنی ہیں اور ان کو گلاسز دینے ہیں. تو یہ ہمارے جو VIPs ہمارے مہمان ہیں وہ اندر جائیں گے. باقی میں تمام لوگوں سے کہوں گا کہ پلیز آپ لوگ اس طرف جائیں, مٹھائی پہلے لے لیں یہاں سے, پھر جا کے کھانا کھائیں. ہیو اے گڈ ڈے. تھینک یو سو مچ. اور باقی جو ہے ہماری کو دھیان کریں. جی بھائی نقاب کافی کی نقاب بھائی آ جائیں, آپ بھی آ جائیں. کدھر گئے اے سی صاحب چلے ان کو بلائیں نا, ان کو بلائیں, DC کو بلائیں, ایجنٹ صاحب ان کو بلائیں. کدھر ڈاکٹر روف وہ سر آئیے. عبد الروف بھائی کا آئیے ڈاکٹر صاحب. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم يا قاضي الحاجات, اللهم يا احد المشكلات, اللهم يا شافي الامراض, وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمسلمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار, وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نہیں گل چھوڑو, رش نہ بڑھاؤ نا یار صاحب. میڈم آئیے, ان کو ذرا وزٹ کریں, ان کو بریف کریں. سر یہ ہم نے جیسے ہم نے 22 اپریل کو یہ ہم نے شروع کیا تھا. اب تک ہم تقریباً کوئی ہمارے جو ریکارڈ ہیں اس کے مطابق 62,000 جو ہے وہ پوری کر چکے ہیں, اور 1200 ان 22 اپریل کو انوگریٹ ہوا تھا. یہ
पहला उस दिन कैंप लगा था, भाईजान जानते हैं, उस दिन पहले दिन 10 अफराद की सर्जरी हुई थी और 10 से हम शुरू हुए थे और शुरू किया था। उस वक्त हमें लगा था कि ये एक छोटा सा गांव है, हम शुरू कर रहे हैं फैसिलिटी, पता नहीं क्या होगा कैसे होगा, लेकिन हमारी एक्सपेक्टेशन से बहुत हाई यहाँ पे। और तो इस बात में कोई शक नहीं है कि सब जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इस इंस्टीट्यूट के, उन्होंने बहुत मेहनत की है, हर एक ने अपनी अपनी जगह पर बहुत मेहनत की है। लेकिन आज एक 250 का एवरेज है हमारा OPD का, यहाँ पे GP सर्विस है और आई। सबसे बड़ी बात वसीम साहब ये है कि ये ऐसा इंस्टीट्यूट आपको कहीं नहीं मिलेगा जिसमें कोई टोकन फीस भी नहीं है, नथिंग। यस, हमारा काउंटर कैश काउंटर ही नहीं, लोग आते हैं अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं, बैठ जाते हैं। आई की OPD हो रही है और हर 15 दिन बाद 1 माह बाद जब हम लेते हैं लिस्ट हो गया तो हम सर्जरी करते हैं। GP सर्विस है, बुखार है, डायरिया है, डायबिटिक है, कुछ भी है वो आए, चेकअप कराएं, उनको मेडिसिन मिलती है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। WMO भी है, मेडिकल ऑफिसर भी हैं, ऑप्टोमेट्रिस्ट हैं IQ OPD के लिए। उसके बाद हमारे सर्जन आते हैं जो डेली OPD करते हैं। डेली How many doctors on daily basis? 3 अच्छा 3 जो होते हैं। 3 डॉक्टर्स इधर अच्छा very good। 3 डॉक्टर्स इधर हमेशा होते हैं। महीने में 2 दफा आपकी होगी कब? महीने में 2 दफा, ये डिपेंड करता है कि अगर हमारी सर्जरी हो गई है तो हम महीने में 2 दफा कर सकते हैं, 1 दफा कर सकते हैं। और ये सारी फैसिलिटी, मेडिसिन, ड्रिप लगती है, इंजेक्शन लगते हैं, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। प्लस वो सर्जरी जितनी मेडिकेशन है वो भी फ्री है। 6 वीक की एम्बुलेंस भी फ्री सर्विस है। एम्बुलेंस की फ्री सर्विस है। 2 एम्बुलेंस है, एक सिटी के लिए और एक जो बाहर लेकर जाना है शहर से बाहर को। अच्छा very एक लोकल है और एक बहुत अच्छी कंपनी है। बेसिक लेवल पे होना चाहिए, जैसे पहले उसने कहा सबसे बड़ा रीच है कम्युनिटी पूरे पाकिस्तान में कराची बहुत ज़्यादा बेसिक लेवल अच्छा ये अस्पताल सिर्फ लोकल खराबेल नहीं कर रहा, लोग हमारे पास रिकॉर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं। इवन सवाबिस से लोग आ रहे हैं, मुशारा से आ रहे हैं, दूर से लोग आ रहे हैं। बेसिकली ये वर्ड ऑफ माउथ है जो आगे जा रहा है। हम देखें कि कोई फैसिलिटी ऐसी नहीं होगी कि जहां आप जाएं, आप आराम से बैठें, आपके लिए हर फैसिलिटी मौजूद है, AC चल रहे हैं, ठंडा पानी है, आपके लिए आपको मेडिसिन का कोई पैसा नहीं देना, आप बाद में 6 हफ्ते की दवाई मिल रही है, आप बाद में फॉलो चेकअप्स के लिए जा सकते हैं। आपने एक आंख का करवा लिया, दूसरी आंख का करवाने के लिए आ सकते हैं। कोई तखसीस नहीं है कि आप का मजहब क्या है, आप किस ज़ात बरादरी से हैं, किससे हैं। तो विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन वी आर प्रोवाइडिंग आवर बेस्ट सर्विसेज माशाल्लाह। कल हम बाहर आए थे तो मैं सदर में कुछ लोग आए थे, मैंने कहा आपको कैसे पता चला? कहता मैं नॉर्थ कैरोलिना से किसी ने बताया कि यहाँ पे हॉस्पिटल, वहाँ जाकर नॉर्थ कैरोलिना से हमारा जो है किसी ने रेफरेंस दिया। परवेज कल इंटरव्यू कर रहा था बाहर लोगों के, कैसा चल रहा है हॉस्पिटल। आप यहाँ पे अगर थोड़ा टाइम लेना, लोगों से बात करें से और उससे। हमारे अपने जो है UK ऑफिस से हमारे कुछ ट्रस्टीज ने विजिट किया यही देखने के लिए कि व्हाट्स गोइंग ऑन, क्योंकि आमतौर पे लोग यकीन नहीं करते कि इस तरह की फैसिलिटीज में आपके आज आपकी 300 OPD कैसे होगी, आज आपकी 250 OPD कैसे होगी, लेकिन इट्स ट्रू। दूसरी बात है यहाँ पे स्टाफ रिक्रूटमेंट करना बहुत है ना कि डॉक्टर्स को लाना इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो ये जब हम शुरू में इसकी प्लानिंग करे थे परवेज भाई, हमें 1 साल लगा बिफोर वी गॉट ऑन के बहुत सारे हॉस्पिटल मैनेजमेंट कंपनी इन पाकिस्तान, वो जब उनको पता चला कि रिमोट एरिया होगा नहीं यहाँ तो हम एक्सेस सही टैलेंट मटेरियल पाकिस्तान डज अ ग्रेट जॉब। तो थैंक यू, ये आपकी लीडरशिप है और तो आप कुछ पेशेंट्स कुछ पेशेंट्स हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल ये जो पेशेंट्स बैठे हुए हैं आप देख सकते हैं, इनको साइन आप इनके देखें बहुत से को साइन लगा हुआ है। अभी ये लोग सर्जरी से गुजरेंगे, ये वो वेट टीम में बैठे हैं। कल हमने यहाँ पे 68 पेशेंट्स की सर्जरी की। आज कितने की सर्जरी
कैटरेक्ट सर्जरी जबरदस्त आज होगी अभी ये सर्जरी से पहले ना कुछ प्रोसेस होते हैं जिनमें हम टेस्ट करते हैं शुगर वगैरह के टेस्ट होते हैं, हेपेटाइटिस बी सी एट, ये सब टेस्ट होते हैं। अगर इन केस किसी की शुगर ज़्यादा है उसको हम चेक कर देते हैं। उम्मीद है कि आप इस इनिशिएटिव के बाद उसको पूरे अटक में भी करवाएंगे एंड वी आर हियर टू हेल्प यू। तो हम ऑलरेडी उसमें काम कर भी रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा हमने किए मेडिकल फील्ड में। तो इसी मुस्तफा की एक्सपर्टी है, हमने जबरदस्त 250 के सर्जरी 2,50,000 सर्जरीज हम कर चुके हैं। आज हमारा फ्लैगशिप है। अच्छा ज़बरदस्त। हम रिसेंटली डिस्ट्रिक्ट रेड क्रॉस रेड क्रिसेंट सोसाइटी को रिवाइव किया इधर ही अटक में 3-4 साल पहले हमने तरफ से, तो उसका भी हमने यही टारगेट रखा हुआ है कि अंडर दैट अम्ब्रेला हम डिस्ट्रिक्ट रेड क्रॉस क्रिसेंट के अंदर हम ये आई और डायलिसिस, क्योंकि हमारे यहाँ मतलब जो हमारी सदरन तहसीलें हैं वो तो माशाल्लाह बड़ी रिच तहसील है। पॉवर्टी इधर तो बहुत मिनिमम है, जितनी आप तो उतनी ही हमारे यहाँ जॉइंट पीढ़ी के उधर लोगों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप यहाँ चाहे इनके हम आपको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड शेड्यूल बन जाए। हम हमारे हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन है तो उसको मैं ही हेल्प करता हूँ, तो उसके तहत हम पूरे ईयर का प्लान बना दें, पूरा डिस्ट्रिक्ट उसका भी होना चाहिए, पूरा फैमिली है नहीं इंशाल्लाह, क्योंकि इससे यहाँ से इवन यहाँ पे भी परवेज भाई कह रहे थे कि जो हमारी करंट कैपेसिटी हमें नहीं पता था कि इतनी डिमांड हो जाएगी। इसको आप कैंप्स में कर लेंगे ना, एग्जैक्टली। ये हमारे सर्जन हैं, ये हमारे हीरो हैं, ये हमारे यहाँ सारे कैंप होते हैं हमारे साथ। वैसे तो हमारे बोर्ड में काफ़ी सर्जन हैं, लेकिन जैसा कि मैडम ने बताया कि 2,50,000 हमने ऑपरेशन किए, ये सारे डॉक्टर की ये पूरे पाकिस्तान में ऐसे ही घूमते रहते हैं। ये जो है 99% का माशाल्लाह लड़का। क्योंकि ये तो हमारे भाई भी इसको सेकंड करेंगे कि आपको कंप्लेन नहीं अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आई होगी कि इलाज का नहीं है, मेडिसिन नहीं मिली। हम क्रॉस चेक कर रहे हैं, हमारे बंदे बाकायदा पूरी हमारे जो टीम बनी हुई हम सब देखा अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा काम हो। हम अप्रिशिएट है, आप लोग बहुत ग्रेट जॉब कर रहे हैं। लेकर जाएंगे आगे। आपको विजिट अगर नहीं जरूरी नहीं है सर, बस ठीक है देखें 2 दफ़ा पहले होके चले गए। अच्छा। देख लें बस जरा लाइट इनको खाना ना खिलाते हैं बस। जी बिल्कुल। गर्मी बहुत ज़्यादा ठीक है। चले निकले यहाँ से।